السلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. سات احزاب میں سے چوتھا حزب. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود بھیجتے ہیں ان پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر. اے ایمان والو, تم بھی آپ پر خوب درود اور سلام بھیجا کرو. تمہارے پاس ایک ایسے پیغمبر تشریف لائے ہیں جو تم ہی میں سے ہیں, جن پر تمہاری مشقت گراں گزرتی ہے اور جو تمہاری بھلائی کے لیے بڑے خواہش مند رہتے ہیں, مومنین پر بڑے ہی شفیق اور مہرباں ہیں. پھر اگر یہ روگردانی کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ اللہ تعالیٰ میرے لیے کافی ہے, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے, میں نے اسی پر بھروسہ کر لیا ہے اور وہ عظمت والے عرش کا مالک ہے. اے اللہ, رحمت کاملہ بھیجئے ہمارے سردار اور ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور ہمارے سردار اور ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر, جس طرح رحمت کاملہ بھیجی آپ نے ہمارے سردار اور ہمارے سردار ابراہیم علیہ السلام کی آل پر. بے شک آپ سب سے زیادہ خوبیوں والے اور سب سے زیادہ بزرگی والے ہیں. اے اللہ, برکت نازل فرما ہمارے سردار اور ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, اور ہمارے سردار اور ہمارے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر, جس طرح برکت نازل فرمائی آپ نے ہمارے سردار ابراہیم پر اور ہمارے سردار ابراہیم کی آل پر. بے شک آپ سب سے زیادہ خوبیوں والے اور سب سے زیادہ بزرگی والے ہیں. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ہمارے سردار کی آل پر, جیسے کہ درود بھیجا آپ نے سیدنا ابراہیم پر, اور برکت نازل فرمائی ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر, جیسے کہ برکت نازل فرمائی آپ نے سیدنا ابراہیم پر اور سیدنا ابراہیم کی آل پر. اے اللہ, روح القدس کے فیضان سے میری تائید فرمائیے اور درود و سلام بھیجئے اور برکت نازل فرمائیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پر اور آپ کی آل پر. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پر جو روحوں میں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روح پر جو تمام روحوں کی سردار ہے اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو تمام روحوں کی روح ہے اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی راحت ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی مہک ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے خال ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو تمام روحوں کی روح ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار احمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو تمام روحوں کی روح ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی قوت ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی فرحت ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے سردار ہیں اور آپ کی آل پر بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے معدن مشک ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی خوشبو ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے گلاب ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی. اے اللہ, درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے پھول ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی.
اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی جنت ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے چمن ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی زیب و زینت ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مشک ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے اصل ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی خوشبو ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کا خزانہ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے فردوس ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے نگہبان ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے گواہ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مشہود ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مقبول ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مطلوب ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے محبوب ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے معشوق ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے محمود ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے چراغ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے آفتاب ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے ماہ کامل ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی خوشبو ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے نسیم جاں فضا ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مسکن ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی آرام گاہ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں سے بلند تر ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں میں یاد کیے جاتے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی مجلس ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی
اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی محفل ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے مادن ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے سر چشمہ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی کھیتی ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی راحت رساں ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کو روشن کرنے والے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کو پاک کرنے والے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کو پاکیزہ کرنے والے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کو معطر فرمانے والے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کو معرفت بخشنے والے ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے لیے باعث فخر ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی روح ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کی قرار گاہ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جو روح اور تمام روحوں کے چراغ ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ روح اور روحیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ اجسام اور ارواح باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ دل اور روحیں باقی ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ جانیں اور ارواح باقی ہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ احوال ظاہری اور احوال باطنی باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ دل اور آنکھیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ سلام اور درود باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ قرآن اور آیتیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ برکتیں اور سلامتیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ زمین اور آسمان قائم رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ انوار اور تجلیات باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ مرادیں اور حاجتیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجیے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ شقاوتیں اور سعادتیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی
اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر جب تک کہ مقاصد اور دعائیں باقی رہیں اور آپ کی آل پر بھی اور سلام بھی اے اللہ درود بھیجئے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر آپ کے اصحاب پر آپ کی بیبیوں پر آپ کی اولاد پر آپ کی تمام امت پر اس وقت سے لے کر روز قیامت تک اور تمام فرشتوں پر سارے نبیوں اور سارے رسولوں پر ازل سے ابد تک اے تمام جہانوں کے پروردگار اور درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے سردار مصطفیٰ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اے عظیم نشانی اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اے نعمت عظمیٰ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے بہترین مخلوق اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے وسیلے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے بڑی رحمت کی نشانی اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کی اصلاح کرنے والے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے خوبصورت خوب سیرت اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے سب سے بہترین سرپرست اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کی پناہ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے فریاد رس اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے ملجا اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے حامی اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کی پناہ گاہ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے نگہبان اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے غمخوار اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے ہمدرد اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے شفیق اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے مہربان اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے مخلوق کے محبوب اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار اے مخلوق کے مربی اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے رسول اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے محمود اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں یکتا اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے محمد اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے ستائش کردہ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں سب سے زیادہ معزز اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں سب سے اعلیٰ اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی
درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں سب سے افضل اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے سردار اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن کے احمد اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں سب سے زیادہ مہربان اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے انس و جن میں سب سے زیادہ شفیق اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے روشن کرنے والے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے آفتاب اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے ماہ کامل اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں میں سب سے بہتر اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے سردار اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے سہارے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے وسیلے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کے ذریعے اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کی حقیقت اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دونوں جہانوں کی اصلیت اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے شجرِ کونین اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے راز دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے روح دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے قلب دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے جوہر دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے یکتائے دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے سرور دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے آقائے دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے عروس دو جہاں اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دو جہاں کے مددگار اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دو جہاں کے معید اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دو جہاں میں غالب اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دو جہاں میں صاحب وجاہت اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار اے دو جہاں میں سب سے زیادہ حسین اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے دو جہاں میں سب سے زیادہ خوبصورت اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی
درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے یوسف دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے حیات دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے نجات دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے فلاح دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار، اے رہبر دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے شیخ دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے خضر دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے ہادی دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کے محمد، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے مراد دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے مقصود دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے غایت دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے فخر دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کے سہارے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کی عزت، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کی بلندی، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کی آنکھوں کی ٹھنڈک، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار، اے جہاں کے موتی، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کے نور، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دو جہاں کے چراغ، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے جمال دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے جمیل دو جہاں، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے رسولوں میں اعلیٰ، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے اگلوں اور پچھلوں میں سب سے بہتر، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے وعدے کے سچے اور امانت دار، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے پوشیدہ اور ظاہر، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صاحب حلم اور صاحب متانت، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے امن دینے والے، اور اے محافظ، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صاحب حیات، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے نشانیوں والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے معجزات والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے پاک بیبیوں والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے روشن نشانیوں والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی
درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے بلندی اور مرتبہ دینے والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے سرور، اے پیکر صبر، اے درگزر کرنے والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے عظیم شفاعت والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے بڑی عظمتوں والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے سرور کائنات، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے دلیل والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے فصیح بیان والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے تاج والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے معراج والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے جہاد والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے حجت والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے حتیم والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے مہر نبوت، اے پیشوائے دین، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے بلند رتبے والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے چادر والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صاحب غلبہ، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صاحب شریعت، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے صاحب فضیلت، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی درود و سلام ہو آپ پر اے ہمارے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اے کلمہ لا الہ الا اللہ والے، اور اسی طرح آپ کی آل پر بھی آپ کی بیویوں پر، آپ کے اصحاب پر، اور آپ کی امت پر اس وقت سے لے کر قیامت کے واقع ہونے تک ہزار ہزار بار اے دنیا و آخرت کے سردار، ہمارا درود اور ہمارا سلام، اور اللہ کے درود اور اللہ کے سلام بھی۔